السلام علیکم دوستوں، ڈراما سیریل خدا اور محبت سیزن 3 اب بس ختم ہی ہونے والا ہے اور لوگ جاننے کے لیے بے چین ہیں کہ آخر اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں ہم آپ کو ڈرامے خدا اور محبت سیزن 3 کے اینڈ کے بارے میں بتائیں گے۔ دوستو، جیسا کہ حالیہ ایپیسوڈ میں دکھایا گیا ہے کہ دلاوری نے فرحات کو چاقو مار دیا ہے اور فرحات شدید زخمی حالت میں اسپتال میں داخل ہے۔ دلاوری کو بھی نہیں معلوم تھا کہ وہ انجانے میں جسے قتل کرنے آیا ہے وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کا دوست فرحاد ہے۔ چاقو مارنے کے بعد جب دلاوری کو پتا چلا کہ اس نے اپنے ہی دوست کے پیٹ میں چاقو اتار دیا ہے تو اس سے یہ برداشت نہیں ہوگا اور اس کا سارا ضبط ختم ہو جائے گا۔ دوسری طرف ماہی اپنے گھر اور سسرال والوں کے آگے مجبور ہو جائے گی اور نہ چاہتے ہوئے بھی اسے اپنی محبت ٹھکرا کر سکندر شاہ سے شادی کرنی پڑ جائے گی۔ لیکن دوستو، ماہی کا سکندر شاہ سے شادی کرنے کا فیصلہ غلط ثابت نہیں ہوگا کیونکہ سکندر شاہ ایک بہت ہی اچھا انسان ہے۔ یہ جانتے ہوئے بھی کہ ماہی فرحات سے محبت کرتی ہے، وہ ماہی سے شادی کر لے گا اور اسے بہت پیار دے گا۔ بالآخر ماہی بھی سکندر شاہ کی اچھائی کو دیکھتے ہوئے اسے قبول کر لے گی اور اس طرح یہ ڈرامہ ایک ہیپی اینڈنگ کے ساتھ ختم ہوگا۔ دوستو، یہ تھا ڈرامہ سیریل خدا اور محبت سیزن 3 کا ریویو۔ اگر آپ پاکستانی ڈرامہ اور پاکستانی فنکاروں سے متعلق ہر چھوٹی سے چھوٹی خبر جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل سے جڑے رہیے۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے اس ویڈیو کو لائک، دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ میں ملتی ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔